افغان طالبان نے قیدیوں کی رہائی کے بین الاقوامی مذاکرات میں شرکت سے انکار کرتے ہوئے افغان پورٹس پر دوبارہ حملوں کا اعلان کر دیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ جب تک دوحہ میں امریکہ کے ساتھ طے پانے والے امن معاہدے کی ایک شک کے تحت 5000 طالبان اسیروں کی رہائی نہیں مل جاتی تب تک کابل حکومت کے ساتھ مذاکرات میں شرکت نہیں کریں گے۔ ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اس حوالے سے افغان صدر اشرف غنی کے بیان کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ امن معاہدے میں واضح طور پر لکھا ہے کہ 10 مارچ تک طالبان کے 5000 سے زائد قیدیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ اگر ایسا کر دیا جاتا ہے تو ہی طالبان آئندہ مرحلے میں ہونے والی انٹر افغان مذاکرات میں شریک ہوں گے۔ فرانسیسی خبر رساں ایجنسی کے مطابق افغان طالبان نے کہا ہے کہ امریکہ سے ہونے والے معاہدے سے قبل جو 7 روزہ عارضی جنگ بندی کی گئی تھی اس کا دورانیہ ختم ہو چکا ہے، لہٰذا افغان پورٹس کے خلاف معمول کی کارروائیاں دوبارہ شروع کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ دوحہ معاہدے کے مطابق ہماری جنگجو غیر ملکی افواج کو نشانہ نہیں بنائیں گے، افغان پورٹس کے خلاف ہماری کارروائیاں جاری رہے گی۔ خیال رہے کہ افغان طالبان کا بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب افغان صدر اشرف غنی نے طالبان اور امریکہ کے مابین معاہدے کے مطابق طالبان کے 5000 قیدی رہا کرنے سے انکار کر دیا۔ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان ہونے والے معاہدے کی روح سے 10 مارچ 2020 تک افغان حکومت 5000 طالبان قیدیوں اور طالبان 1000 افغان پورٹس کے اہلکاروں کو رہا کرنے کے پابند ہیں۔ ادھر پاکستان کی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاک افغان معاملات کے حل کے لیے امریکہ کی ضرورت نہیں، مجھے افغانستان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا تو میں امریکہ سے کردار ادا کرنے کا نہیں کہوں گا بلکہ میں خود رابطہ کروں گا۔ افغانوں کو سمجھنا چاہیے کہ امریکہ یہاں سے نکل رہا ہے، ہم ہمیشہ ہمسائے رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ افغانستان میں قیدیوں کے تبادلے سے ہی معاملات آگے بڑھیں گے، قیدیوں کے تبادلے سے یہ پیغام جائے گا کہ سب اپنے ماضی سے نکل چکے ہیں اور مستقبل پر نظر ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے امریکی ٹی وی چینل سی بی ایس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ طالبان اور امریکہ کے درمیان امن معاہدہ ایک تاریخی دن تھا، ہمیں امید ہے کہ آنے والے وقت میں باضابطہ بین الافغان مذاکرات کا آغاز بھی ہوگا جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، لیکن معلوم ہے یہ راستہ گھٹن اور نا ہموار ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا ایک طویل عرصے سے امریکی خون اور پیسہ افغان جنگ پر خرچ کیا جا رہا ہے، امریکی فوجیوں کے انخلا میں وقت لگ سکتا ہے اور یہ انخلا طالبان کی جانب سے چند شرائط پر عمل درآمد کرنے سے مشروط ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔